अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सफा टीवी न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान। नाज़रीन, आइए देखते हैं 25 बड़ी और अहम खबरें सफा टीवी न्यूज़। दहली शहरियत तरमीम कानून के खिलाफ एहतजाज के दौरान मुबीना एहतियात अंगेज तकरीर पर गिरफ्तार जवाहरलाल नेहरू के 16 सिराज इमाम को दहली हाई कोर्ट ने आज जमानत दी, ताहम वो जेल से रिहा नहीं हो पा रहे हैं। सिराज इमाम ने ट्रिब्यूनल कोर्ट में इसको हुक्म को चैलेंज किया है, जिसमें उन्होंने जमानत से इनकार। उन्होंने कहा है कि अगर वो मुजरिम साबित होते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा के नासिब भुगत चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट उस्मान ख्वाजा ने फिर से फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ उठाई है। ख्वाजा ने कहा है कि आलमी रहनुमाई इसराइल मुलाज़मीन पर खामोश हैं। गज़ा में इसराइल हमलों पर उन्होंने कहा है कि रफ़ा में फ़ौज भेजना ज़ालिमाना है। फ़लस्तीन में मासूम लोग, बच्चे, बुजुर्ग, औरतें मारे जा रहे हैं। ख्वाजा ने कहा है कि तब्दील ला सकते हैं, मगर आलमी रहनुमा खामोश है। कौमी सलामती कौंसिल ने कहा है कि फ़लस्तीन को तस्लीम करने वाले मुमालिकीन की तब्दीली बयान और कातिलाना हमले की जिम्मेदारियों को अदालत में लाना ज़रूरी है। फ़लस्तीन की सदर में हुए इजलास के बाद ये ऐलान जारी किया गया है। इसराइल से गज़ा में कातिलाना हमले और इंसानी हक़ूक़ की खिलाफ वर्जी पर बातचीत हुई है। अक़वाम मुत्तहिदा के 50 से ज़्यादा माहिरीन ने रफ़ा पर इसराइल की वहशी कार्रवाई के बाद इसराइल पर हथियारों की फरमानी को रोकने की मुतालबा किया है। रफ़ा के बमबारी से 45,000 से ज़्यादा शहीद हुए हैं, जिसमें औरतें, बच्चे, बुजुर्ग शामिल हैं। माहिरीन ने इस जंग को जंग की क़वाइद के खिलाफ वर्जी करार दिया है। इसराइल ने गज़ा पर हमलों के बाद इसराइल से अपना सफ़र वापस बुला लिया है और कहा है कि कोई नई फ़ौज तैनात नहीं करेगी। इस कदम से दोनों मुल्क में कशीदगी पाई गई है। प्रेसिडेंट लालू ने इसराइल पर नस्ल खाशीन का इल्ज़ाम लगाया है। इसराइल को नस्ल की सफाई को वापस ला लिया है। ब्राज़ील के प्रेसिडेंट ने नाकाबिल कबूल शख्सियतों को करार दिया था। चाइनीज़ के प्रेसिडेंट जैनपिंग ने आज़ाद फ़लस्तीनी की रियासत के ख़ौम की हिमायत का ऐलान किया है। गज़ा पर इसराइल के हमलों के जिक्र करते हुए जैनपिंग ने कहा है कि मुमकिनात हल लाजिम है। चाइनीज़ यूनाइटेड नेशन के लिए $3 मिलियन का एहसास दी गई है। जैनपिंग ने फ़लस्तीनियों के मुतालिबात की हिमायत की है। फ्रांस पार्लियामेंट ने फ़लस्तीनी परचम लहराकर बयान गोश्त की जमात को एक रहनुमा को मुअत्तल करके इजलास मुंतकिल कर दिया गया है। इजलास के दौरान लेफ्ट फ्रंट फ्रांस अब्राज की पार्टी के एक रुकन सब्ज़ा जुलूस सरकार ने सवाल उठाया। सवालों के दौरान सेक्शंस में उन्होंने अपनी कुर्सी से उठकर फ़लस्तीन का झंडा लहराया। हिंदुस्तान से फिल्में और क्रिकेट की दुनिया के सितारे अब फ़लस्तीन के लिए सोशल मीडिया पर आवाज़ उठा रहे हैं, जिनमें से प्रियंका चोपड़ा, आलिया भट्ट, करीना कपूर खान ने रफ़ा में इसराइल हमलों के बाद फ़लस्तीन के साथ इत्तेहाद का शिनाख्त की है। रफ़ा में होने वाले हमलों पर इसराइल की मजम्मत की गई है। कम अज़ कम 45,000 से ज़्यादा जान बाज़ हो गए हैं। पाकिस्तान में इंडियन हाई कोर्ट कमीशन ने राकपुल की अदालत से जेल में 2 हिंदुस्तानी शहरियों से मुलाकात की, जो 4 साल पहले जासूसी के इल्ज़ाम पे गिरफ्तार किए गए थे। दोनों गलफिट से ताल्लुक़ रखने वाले थे। हिंदुस्तानी वफाद ने हुकूमत की दरख्वास्त पर मुलाकात की। हिंदुस्तान मीडिया ने भी इस पर कोई तबसरा नहीं दिया। पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड और हरियाणा में सिटीजनशिप अपार्ट रूल CAA 2024 के मुताबिक सिटीजनशिप सर्टिफिकेट देना शुरू किया गया है। एयर मिनिस्टर ने कहा है कि पहले ग्रुप को सिटीजनशिप सर्टिफिकेट फराहम किया गया है। ये सर्टिफिकेट स्टेट्स कमेटी ने दिया है। पहले सेट ऑफ सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट 15 मई को दिया गया था। गवर्नमेंट ने 11 मार्च 2024 को सिटीजनशिप अपार्टमेंट रूल 2024 का मुताला किया था। कलेक्टर चित्ता ने तेलंगाना के हमुकुंडा डिस्ट्रिक्ट में किसानों को नकली बीज फरोख्त करने वालों को इंतखाब किया है। उन्होंने कहा है कि ऐसा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बीज फरोख्त करने वालों को मशवरा दिया कि वो बीज फरोख्त करने के बाद बिल दे, ताकि किसानों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। बेंगलुरु एयर पार्टी केस में बेंगलुरु सिटी पुलिस ने बॉलीवुड अदाकारा हिमा को 1 जून को पुलिस के सामने हाजिर होने की हिदायत दी थी। पुलिस ने पार्टी में ड्रग्स के पता लगाया है, जिसमें से 85 लोगों में शामिल थे। पहले भी हिमा को 27 मई को बुलाया गया था, लेकिन वो नहीं आई। इंदौर से ये खबर पूर्व बेचने वाले रविंद्र 400 किलोमीटर का सफर तय करके महाराष्ट्र मध्य प्रदेश तक 30 साल की बीमार औरत की जान बचाई है। औरत का खून खराब था। खरा ने पिछले 10 सालों में कई शहरों में 8 मरतबा खून देकर डोनेट किया।
اس نے یہ سب ان کے دوست کی گاڑی میں کیا ہے۔ ایران فوج کے مطابق سرکاری افسران کے ساتھ جیسے کہ پریزیڈنٹ راسی، چیف گارڈ اور وزیر خارجہ کے ساتھ ہیلی کاپٹر حادثے کی جانچ میں کسی قسم کے نقصان یا ٹیکنیکل خرابی کا ثبوت نہیں پایا گیا۔ ہیلی کاپٹر ٹیکنیکل رپورٹ میں خرابی کا کوئی ذکر نہیں ملا۔ جموں کشمیر پولیس نے پی ڈی پی پریزیڈنٹ اور پہلے کے سابقہ چیف منسٹر محبوبہ مفتی کے خلاف RND میں مقدمہ درج کرایا گیا ہے۔ اس میں FIR درج کی گئی ہے جس میں الیکشن کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ FIR کے تحت مفتی کے دائرے پولنگ ایجنٹس اور ورکنگ کو دھمکایا گیا ہے۔ تلنگانہ اور آندھرا پردیش دونوں تیلگو ریاستوں میں گرمی کے قہر جاری ہے۔ تلنگانہ کے عادل آباد ڈسٹرکٹ میں 44 ڈگری ریکارڈ کی گئی ہے، کھمم میں 42 ڈگری، اس کے علاوہ دیگر مقامات پر 40 سے 45 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے۔ موسم کے ادارے نے عوام کو دوپہر کے وقت گھروں میں رہنے کی ہدایت دی گئی ہے، خاص طور پر معصوم بچے اور بزرگوں کو۔ تلنگانہ کی کانگریس حکومت نے نئے لوگوں کا نقاب خاشی کو متویل کر دیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ اب نیا لوگوں کا تبدیل نہیں ہوگا۔ ریاست کے لوگوں میں قانون، انصاف اور صداقت کی علامت شامل کیا جا رہا ہے۔ حکومت ابھی تک ایک ڈیزائن فائنل کر چکی ہے۔ تلنگانہ کی اپوزیشن کے ڈی راماراؤ نے سرکاری نشان میں چار مینار اور کاکتیہ کمان کو ہٹانے کی کوشش پر احتجاجی ریلی نکالی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سرکار نے پہلے 10 سالوں میں ترقی کی چھپانے یہ ترقی سے تبدیل کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چار مینار حیدرآباد کی شان ہے۔ عاشق کی ہراسانی پر معشوقہ نے خودکشی کر لی ہے۔ واقعہ تلنگانہ کے رنگا ریڈی کے قطب اللہ پور میں پیش آیا ہے۔ معشوقہ نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی ہے۔ اس نے ایک خط میں لکھا کہ اپنی تشویشناک بیان جاری کیا ہے جس میں پولیس اس معاملے کو درج کیا گیا ہے اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل بھیج دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ تلنگانہ سرکار ہر سال بیٹی بیٹا پروگرام سے سرکاری اسکولز بہتر بنانے کا مقصد کر رہی ہے۔ پروگرام 3 جون کو شروع ہوگا اور والدین کو تعلیم کی اہمیت سے واقف کیا جائے گا۔ اس پروگرامز کے تحت بچوں کو اسکولز میں داخلے دلائے جائیں گے اور تعلیم میں اضافہ کیا جائے گا۔ میں اپنی طرف سے گزارش کرتا ہوں اپنے بچوں کو گورنمنٹ اسکولز میں ایڈمیشن ضرور کروائیں۔ تلنگانہ کے کئی علاقوں میں گزشتہ دنوں میں شدید گرمی کے درجہ حرارت میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ موسمیات ڈپارٹمنٹ نے بتایا ہے کہ پہلے جون سے 3 دن تک بارش کے امکان ہے۔ بہترین خبر یہ ہے کہ مختلف علاقوں میں بارش کے امکان ہے جو درجہ حرارت کو کم کر سکتا ہے۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن شریف کے بارے میں نادبہ ریمارک کے بنا پر شہر حیدرآباد میں 2 مختلف پولیس اسٹیشنز میں 3 شرپسندوں کے خلاف شکایت درج کروائی گئی ہے۔ پولیس تحقیقات میں مصروف ہیں اور سائبر کرائم پولیس نے ایک کیس درج کیا ہے۔ پولیس اور سائبر کرائم کی طرف سے مزید کارروائی جاری ہے۔ آندھرا پردیش کے ایک ہوم گارڈ نے تلنگانہ میں چلتی ٹرین میں ایک لڑکی کے ساتھ تصدر کا الزام ہے۔ ریلوے پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ متاثرہ لڑکی کے والد کی شکایت پر کی گئی یہ کارروائی۔ ملزمین کو حیدرآباد سے گرفتار کیا گیا جو ہوم گارڈ کے طور پر آندھرا پردیش میں اپنی خدمات انجام دیتا تھا۔ حیدرآباد BJP لیڈر ٹی راجا سنگھ کو جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنے کے بعد منتخب تحریر کیا گیا ہے۔ سابقہ شکایت کے باوجود کارروائی نہیں کی گئی کی شکایت کی گئی ہے۔ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر اپنے پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ منتخب نمبر جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ناظرین فی الحال کے لیے سیریز میں اتنا ہی، دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نے صفا ٹی وی نیوز پر تو پلیز سبسکرائب ضرور کریے، ساتھ میں بیل آئیکن دبائیں تاکہ آنے والے سبھی نیوز نوٹیفیکیشن آپ اللہ حافظ۔ کیا آپ جانتے ہیں ہر ٹھنڈی دکھنے والی چیز آئس کریم نہیں ہوتی؟ آئس کریم اور فروزن ڈیزرٹ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ فروزن ڈیزرٹ کو بنانے کے لیے ویجیٹیبل آئل اور ونسپتی کا استعمال کیا جاتا ہے اور آئس کریم کو بنانے کے لیے ریئل ملک کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ریئل ملک آئس کریم مطلب امول آئس کریم۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پارٹی اور فنکشن میں آپ کے مہمان صرف امول آئس کریم ہی کھائیں؟ یا آپ ایک دکاندار ہیں اور آپ اپنے کسٹمرز کو امول آئس کریم سیل کرنا چاہتے ہیں تو چلے آئیں یو نیڈ انٹرپرائزز، ساؤتھ انڈیا کا سب سے بڑا امول آئس کریم ڈسٹریبیوٹر۔ 1000 ہو یا 1 لاکھ، ہم ہیں آپ کی خدمت اور دعوت کے لیے ہمیشہ تیار۔ آج ہی تشریف لائیں یو نیڈ انٹرپرائزز، beside Lifeline Hospital, چندرائن گٹا، حیدرآباد۔
جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکولوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبہ جات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔